अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे हरूफ या हर्फ। हर्फ क्या है? हर्फ ऐसी चीज़ है, ऐसा कलमा है जो इस्म और फेल को मिलाता है, ठीक है। और जो हर्फ है इसकी एक किस्म तो है हरूफे जार। हरूफे जार 17 तरह के हैं। कितनी तरह के हैं? 17। और हरूफे जार निकल रहा है जौर से। जौर का मतलब होता है साथी। और आपने एक नाम लड़कियों का सुना होगा, जवेरिया। जवेरिया नाम का मतलब होता है हमसाई, ठीक है। तो जिन्होंने नाम रखा हुआ जवेरिया वो देख लें, उनका नाम, उनके नाम का मतलब है हमसाई। हमसाई किस लिए है कि जो हरूफे जार हैं ये हमेशा इस्म से पहले लगते हैं। हरूफे जार इस्म से पहले लगते हैं और इस्म का आखिर में ज़ेर लगता है उस इस्म के। फॉर एग्ज़ाम्पल एक हरूफे जार का मैं आपको बता देती हूँ, हर्फ है बी। अब आपको बता देते हैं बिस्मिल्लाह, बिस्मी, ठीक है, मी। अब ये जो स्मी है ना, ये है इस्म, ठीक है, यानी ये नाम भी है और ना इसका मतलब भी इस्म है और लफ्ज़ भी ये इस्म ही है, ठीक है। यानी क्योंकि हमने बिस्मिल्लाह के कहना होता है कि इस्म यानी नाम किसके? अल्लाह के नाम के साथ, और भी है हरूफे जार। अब आप देखें बिस्मी ज़ेर लगती है, यानी कि हरूफे जार के बाद जो भी इस्म आता है उस इस्म के नीचे ज़ेर लगती है। एक एग्जाम्पल हो गई, ठीक है। ये एक निशानी है हरूफे जार को पहचानने की। हरूफे जार 17 तरह के हैं। एक तो है जी बी, नंबर 2 ती, ली, की, वाव, सॉरी, की, ली, सॉरी, हो गया वाव, ये हो गए। अब इनके क्या ये जो 5 है ना, इनके तो अपने मतलब हैं, ठीक है, वो मैं आपको बाद में बता देती हूँ। फिर है एक मुनज़ मुज़, मुज़, ये इन दो के अपने मतलब हैं। फिर इसके बाद है अला, बल्कि आप लिखें रुब्बा हाशा, 9 हाशा। फिर है 10 अला, 11 इला, अन, मिन, फिर एक है अला, इला, मिन, हत्ता, अला, इला, मिन, हत्ता। 15 है खुला, आधा, अच्छा जी, बिल्कुल खुला भी नहीं, खला, आधा, ठीक है। और 17वां है जी मिन, हो गया फी। अच्छा, बी का मतलब तो है जी साथ। बी का मतलब क्या है? साथ। और जैसे हम कहते हैं बिस्मिल्लाह, ठीक है। और एक बी के भी मैं आपको बताऊं 17 मीनिंग्स हैं, 14-17 मीनिंग्स हैं, बहुत ज़्यादा मीनिंग्स हैं। अरबी कितनी वास्ट ज़बान है कि जिसमें एक एक हर्फ के भी बहुत से मीनिंग्स हैं। कहीं इसका नाम को मतलब को में आ जाएगा, कहीं पर के मतलब में आ जाएगा, कहीं बदले के मतलब में आ जाएगा, कहीं साथ के मतलब में आ जाएगा। तो ये ना टेक्स्ट के लिहाज से इन अल्फाज के मतलब चेंज होते जाते हैं। ती का मतलब कसम के लिए भी आता है, जैसे बल्कि ती भी नहीं, ये ता ज़बर ता हो जाता है, तल्ला, जैसे तल्ला अल्लाह की कसम। ली का मतलब होता है वास्ते या लिए, जैसे लिल्लाही अल्लाह के लिए या अल्लाह के वास्ते। का मतलब होता है का, की नहीं, का का मतलब होता है जैसा, जैसा के, कमा, जैसा के।
وا کا مطلب تین مطلب میں آتا ہے. وا کا مطلب حالانکہ اور قسم، جیسے کہ والعصر، زمانے کی قسم اللہ نے کھائی ہے. اچھا جی، وا کے بھی تین مطلب ہو گئے. منز اور مز، ان دونوں کے مطلب سیم ہے، سے. سنس اور فور جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں، یہ ان دونوں کے وہی مطلب ہیں. سنس اور فور اور سنس اور فور یعنی سے. ربا کا مطلب ہے سم اور مینی، بتیرے یا چند. ٹھیک ہے. حاشا ہوتا ہے سوائے، ایکسیپٹ، سوائے، جیسے حاشا للہ، سوائے اللہ کے. یہ سورہ یوسف میں یہ لفظ آتا ہے. اعلیٰ کا مطلب ہوتا ہے اوپر. الہ ہوتا ہے طرف، جیسے اللہ، اللہ کی طرف. ان کا مطلب ہوتا ہے سے. ٹھیک ہے. اور من بھی سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے. حتیٰ ہوتا ہے تک. یہ جو حتیٰ ہے نا، اس کا مطلب ہوتا ہے ایک مقرر وقت. ٹھیک ہے. خلا کا مطلب ہوتا ہے سوائے، اور ادا کا مطلب بھی ہوتا ہے سوائے. یہاں ایک اور لفظ کا بھی مطلب میں نے آپ کو بھی سوائے بتایا تھا، حاشا. اور فی کا مطلب ہوتا ہے میں. یہ ہیں حروف جار. ٹھیک ہے. یہ قرآن شریف میں ان کے مطلب بار بار ان کو یوز کیا جاتا ہے، تو ان کو آپ کو آئیڈیا ہونا چاہیے تھا کہ حروف کیا ہیں اور حروف جار اسپیشلی کیا ہیں. ٹھیک ہے. ان کو آپ نے یاد رکھنا ہے. ان کو آپ اچھی طرح ایک بار گو تھرو کر لیں. پھر میں آپ کو بتا دیتی ہوں. حروف جار 17 ہیں. جار کا مطلب ہوتا ہے ساتھی یا ساتھ ہمسایہ. اور حروف جار کی نشانی ہے کہ حروف جار کے بعد ایک اسم آتا ہے اور اسم کے نیچے زیر آ جاتی ہے. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل بسمی، یعنی با کے نیچے زیر ہے، یعنی یہ حروف جار تھا. اور اسم می یعنی بسمی، میم کے نیچے زیر آ گئی ہے، وہ ایک اسم ہے. اور بسمی اس کی مین ایگزامپل ہے. با کا مطلب ہے بسمی، یعنی کہ با جو ہے یہ اس کے کئی مطلب ہیں. اس کا ساتھ بھی ہے، کو بھی ہے، پر بھی ہے، بدلے بھی ہے، ساتھ بھی ہے، مطلب بہت ہی مطلب سے آتے ہیں. تا کا مطلب قسم، لی کا مطلب واسطے، کا مطلب جیسا کہ، وا کا مطلب تین ہوتے ہیں، حالانکہ اور یا قسم. منز اور مز ان دونوں کے مطلب ہیں سے، یعنی سنس اور فور. ربا کا مطلب ہے سم اور مینی، جیسے ہوتا ہے بتیرے یا چند. حاشا سوائے، جیسے سورہ یوسف میں آیا ہوا ہے حاشا للہ، سوائے اللہ کے. اعلیٰ پر، یعنی اوپر ہو جائے، اعلیٰ پر. الہ کی طرف. ان سے، من سے، دونوں یہی ہے. یا ان کے بارے میں اور ہاں یہ ایسے ہی ہے. اور پھر کیا ہے، حتیٰ ہوتا ہے کی تک، یعنی حتیٰ تک، یعنی کسی خاص مدت تک. خلا سوائے ادا، سوائے فی میں. ٹھیک ہے. بس حرف کا تو یہی کچھ تھا. تو انشاءاللہ آج کا لیسن کلوز کرتے ہیں. نیکسٹ لیسن میں انشاءاللہ تعالی میں آپ کو فعل ماضی کی گردان بتاؤں گی. ٹھیک ہے. اور گردان کا میں انشاءاللہ آپ کو ڈیٹیل بتاؤں گی، اور آپ نے انشاءاللہ نیکسٹ کلاس کا انتظار کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور بہت ہی آسان ہے یہ. 2-3 لیسن آپ اس طرح کے لے لیں گے تو آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ آئی ہوپ سو قرآن شریف انشاءاللہ پہلی ہی صورت سے بہت آسان ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.